औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और पिछली जो क्लासेस हैं वो रिवाइज हो चुकी होंगी। जिनकी पेंडिंग है उनको एडवाइस अगेन यही है कि क्विकली उसको कवर कर लें, क्योंकि हम ये जो बाबुल आनिया है, जो हम आज का टॉपिक स्टार्ट करेंगे, चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ये छोटा है। इसमें बहुत थोड़ी, आपकी तकरीबन अराउंड 8 हदीस हैं, जो कि हम इंशाल्लाह आज और कल में कवर कर लेंगे। तो इस वीक हमारा ये वाला चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा, और फिर अगले सैटरडे संडे हम अगला चैप्टर स्टार्ट कर लेंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि बहुत सारी ऐसा होता है कि हदीस तो आप कवर कर लेते हैं, लेकिन छोटी छोटी जो चीज़ें हैं, जस्ट सेकंड मैं स्क्रीन आपसे शेयर कर दूं। जी, छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हदीस के साथ आपको उसूल फ़िक्ह भी कुछ पता चल रहे होते हैं। और प्रॉब्लम ये होगा कि अगर आप बहुत क्विकली रश करेंगे इमरजेंसी में कवर अप करने के लिए, वो 6-8 लेक्चर्स या 5-6 लेक्चर जितने भी आपके मिसिंग होंगे, उसको कवर करने के लिए, तो हो सकता है आप वो माइनर पॉइंट्स मिस कर जाएं। और उसका फिर नुकसान ये होता है कि जैसे जैसे अभी तो हम बिल्कुल बेसिक चीज़ें पढ़ रहे हैं, तहारत है, आगे नमाज आएगी, उसके बाद बाकी जो बाब हैं इबादात के, वो काफ़ी हद तक हमें पता होते हैं। लेकिन जब हम थोड़े से कम्प्लेक्स वाली साइड पे जाते हैं, स्पेशली जब आगे फॉरवर्ड में बाबुल निकाह वगैरह आएगा, तो उसके अंदर फिर बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे उसूल फिक्र के क्लॉज होते हैं, रूल्स होते हैं, जो कि आपको उस वक्त फिर वो बार बार हम उतनी डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। तो कोशिश ये कीजिए कि थोड़ा टाइम लगाएं, समझ के पढ़ें और अच्छे से पढ़ें, ताकि ये टाइम आपका वेस्ट ना हो जाए। आज हम स्टार्ट करते हैं बाबुल आनिया। बाबुल आनिया जो है वो हमारा सेकंड चैप्टर है। अभी हम जो बेसिकली पढ़ रहे हैं वो बुक ऑफ तहारा, यानी किताबुत तहारा हम पढ़ रहे हैं। और उसका फर्स्ट चैप्टर हमने किया था बाबुल मियाँ, जो कि पानी का बाब था। यानी उसके अंदर हमने पानी का बयान पढ़ा था कि वज़ू गुसल या तहारत के लिए जो पानी इस्तेमाल होगा, उसकी क्वालिटीज़ हम कैसे चेक कर सकते हैं, कैसे पता चलेगा कि पानी साफ़ है, पाक है या नहीं पाक। और इसके अलावा हमने उस बाब के अंदर जो और चीज़ें पढ़ी थी, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये था कि कुछ चीज़ों का स्पेशली हमने हदीस पढ़ी थी कि ये अगर पानी में गिर जाएं, या जैसे बिल्ली का हमने पढ़ा था, कुत्ते का पढ़ा था, कि ये अगर जानवर पानी में मुंह मार दें, तो फिर हमने किन टर्म्स एंड कंडीशंस पे उस सिचुएशन को जज करना है। सो ये हमने एक ओवरव्यू उसका एंड में रिकैप भी किया था। अब हम आज जो स्टार्ट कर रहे हैं वो बाबुल आनिया है। आनिया जो है वो बेसिकली प्लूरल है, जमा है इना का। ठीक है, सो इना जो है वो अरबी में बर्तन को कहते हैं, यूटेंसिल कोई भी जो है वो बर्तन को इना कहते हैं। और उसका प्लूरल, जैसे बाबुल मियाँ मैंने आपको बताया था कि माँ जो है, यानी वाटर जो है, उसका प्लूरल है, माँ उनका प्लूरल है मियाँ। सो इसी तरह इना का प्लूरल है, जमा है आनिया, और इसका मतलब है बर्तन। इना का मतलब है बर्तन, और ये बर्तनों का बाब है। अब हमें तहारत के अंदर, हमने खाना तो पकाना नहीं है, तो तहारत के अंदर हमें बर्तन पड़ने की क्या ज़रूरत है? इसके पीछे रीज़न ये है कि सबसे इम्पोर्टेंट, हम जैसे अब तो हमारे, आप ये देखें कि टैप्स हैं, नलके हैं, शावर हैं, इस तरह की पाइप्स हैं, ये चीज़ें। लेकिन पुराने ज़माने में, या हो सकता है बहुत सारे ऐसे जो अंडर डेवलप एरियाज़ हैं, गांव हैं, या अगर हम बिल्कुल ही वो गरीब सारी जगहों पे चले जाएं, जो सोमालिया वगैरह के जो एरियाज़ हैं जहाँ पर पानी की किल्लत रहती है, तो वहाँ अभी भी बर्तन यूज़ होते हैं पानी को कैरी करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, स्टोरेज के लिए। अभी भी वो डिफरेंट टाइप के मटके या बड़े बड़े वेसल्स यूज़ करते हैं पानी के लिए। तो ये बर्तनों का बाब जो है, इसमें प्राइमरीली पर्पस तो इसको पढ़ने का ये है कि जो हम वज़ू गुसल के पानी की बात कर रहे थे, अब उस पानी के स्टोरेज के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल हो सकती हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे कि कौन सी चीज़ें पाक हैं, उनमें पानी स्टोर करना, उनके थ्रू पानी यूज़ करना हमारे लिए जायज़ है। इसी तरह पीने के लिए, खाने के लिए भी जो आप समझें कि जायज़ बर्तन हैं, उनके बारे में हम इसके अंदर पढ़ेंगे। फिर क्या क्या चीज़ें, अगर बर्तन टूट जाए तो उसको रिपेयर करने की क्या हदीस हैं। इसी तरह किस तरह के बर्तन में खाना खाना, पानी पीना या वज़ू का पानी रखना वो मना है। ये सारी चीज़ें हम इंशाल्लाह इसमें पढ़ेंगे। और इसमें भी हमारे पास एक कंटेम्प्रेरी इशू आएगा, जैसे जो हमारा लास्ट वाली क्लास थी, जो बाबुल मियाँ था, उसके अंदर हमने कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ के अंदर स्पेशली जो कैट्स एंड डॉग्स वाली चीज़ थी वो इम्पॉर्टेंट थी। वो हमारा ऑब्वियसली डेली का उसके साथ इंटरेक्शन होता है। इस वाले बाब में हमारे पास लेदर को लेके एक सेक्शन आएगा, 2-3 हदीसें हैं जो कि हमारे कंटेम्प्रेरी लेदर बैग्स, लेदर पर्सेस, बेल्ट्स
اور اس قسم کے لیدر شوز، اس کے اوپر ہم پھر بات کریں گے انشاءاللہ۔ آج میری کوشش یہ ہے کہ آپ کو 5 حدیثیں میں پڑھا دوں، اور کیونکہ جو بیچ کی 3 حدیثیں وہ کنیکٹڈ ہیں تو اس کو میں بریک نہیں کرنا چاہ رہی، اور کل انشاءاللہ پھر ہماری کلاس چھوٹی ہوگی کیونکہ ہمارے پاس 3 احادیث بچیں گی۔ تو آج کی ہم کلاس سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ میں ایکچولی تھوڑا سا لمبا اس لیے کر رہی تھی کہ میں ویٹ کر رہی تھی کہ سارے لوگ جتنے بھی اسٹوڈنٹ نے جوائن کرنا ہے وہ جوائن کر لیں۔ سو پہلی حدیث پہ آ جاتے ہیں۔ 13 نمبر حدیث تک ہم نے کی تھی پچھلی والی کلاس میں، تو آج ہم 14 نمبر حدیث میں آ گئے۔ یہ حدیث جو ہے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں اس کے، روایت کرتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کے پاس آپ کی پی ڈی ایفس کھلے ہوئے ہوں گے یا ہارڈ کاپیز ہوں گے، جو بھی آپ انگلش اردو یا ہندی کی بک آپ کے پاس ہے۔ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سونے اور چاندی کے برتنوں میں نہ پیا کرو اور ان کے پیالوں میں کھایا بھی نہ کرو، دنیا میں یہ کافروں کے لیے ہیں اور آخرت میں فقط تمہارے لیے ہیں۔ ٹھیک ہے، سو یہ ایک بڑی شاید کچھ لوگوں کو یہ پتہ بھی ہو لیکن بڑی امپورٹنٹ حدیث ہے۔ اور اس کا ریفرنس جو ہے وہ بخاری اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم۔ اچھا، اگر آپ کو یاد ہو تو ہم جو بھی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہوتی ہے اس کو متفقن علیہ کہتے ہیں، یعنی اس پہ یہ جو اتھینٹسٹی ہے اس کی ہائی اسٹیٹس ہے، یعنی کوئی ایسی حدیث جو بخاری صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں موجود ہو وہ موسٹ اتھینٹک حدیث سمجھی جاتی ہے۔ سو یہ obviously متفقن علیہ یعنی ہائیسٹ کیٹیگری اس کی جو اسٹیٹس ہے وہ صحیح کا ہے۔ تھوڑا سا پہلے ہم نریٹر کے بارے میں بات کر لیتے ہیں، کیونکہ یہ جیسے ہم نے بات کی تھی کہ جو راوی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں ان کو ہم ریپیٹ نہیں کریں گے، لیکن جو نئے راوی ہیں ان کے بارے میں ہم 3 پوائنٹس پہ بات کریں گے تاکہ ہمیں وہ صحابی جو ہیں وہ یاد ہو جائیں۔ سو حذیفہ بن یمان جو ہیں، ان کی پہلی چیز یہ کہ یہ اوبیسلی جو بھی صحابی ہمیں روایت کرتے ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی کوئی اتھینٹک بات ہم تک پہنچا رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ صحابی جو ہیں ان کے بارے میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ ان کو کیپر آف پروفٹ سیکرٹ کہا جاتا ہے، یعنی یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان تھے، رازدار تھے۔ تو رازدار سے مراد یہ کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو مدینہ میں منافقین تھے، یعنی جو اوپر اوپر سے مسلمان ہوئے تھے اور اندر سے دل میں ان کے کینہ تھا اور وہ اسلام کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کو برباد کرنا چاہتے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنا چاہتے تھے، یعنی یہ وہ منافقین تھے، ان کے نام اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیے تھے۔ اور حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ نام جو اللہ تعالیٰ نے ان کو بتائے تھے ان منافقین کے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتائے تھے۔ تو تمام صحابہ کرام میں سے صرف یہ وہ جلیل القدر صحابی تھے جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رازدار ہونے کا لقب حاصل تھا، کیونکہ وہ جو جتنے منافقین تھے ان کا نام صرف ان کو پتہ تھا۔ اور بہت دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ آپ یہ سوچیں کہ ہم تو خیر اپنے آپ کو مطلب اس طرح گیج نہیں کرتے کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم بہت نیک ہیں، لیکن صحابہ کرام میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی جن کے ایمان کا ہم سب کو مطلب ہم جب ان کی بایوگرافی پڑھتے ہیں تو ان کے ایمان میں ہمیں کوئی کمی نہیں نظر آتی، اور وہ ہائٹ ایک پیک آف ایمان میں تھے، لیکن تب بھی وہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کے اکیلے میں کبھی ان کو اپنے اوپر نفاق کا شک فیل ہوتا تھا، یعنی اپنے اندر ڈر ہوتا تھا۔ جو مومن ہوتا ہے اس کو نفاق کا ڈر رہتا ہے اپنے اندر، تو وہ جا کے اکثر ان سے پوچھا کرتے تھے کہ میرا نام تو اس لسٹ میں نہیں تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں بتائے۔ تو یعنی صحابہ کرام جو ہیں وہ اتنے ہائی ایمان کے ساتھ بھی ہمیشہ اس ٹینشن میں ہوتے تھے کہ ہم ان منافقین میں شامل نہ ہوں۔ لیکن آج کل کے دور میں اگر ہم اپنا حال دیکھیں تو ہمارے اندر تھوڑا سا بھی ایمان ہوتا ہے تو ہم اپنے آپ کو بہت نیک سمجھنے لگ جاتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ باقی سارے تو کیڑے مکوڑے ہیں اور ہم بہت کوئی علامہ بن گئے۔ تو یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ اب جو مومن ہوتا ہے اس کے دل میں ہمیشہ ایک ڈر رہتا ہے کہ کہیں مجھ سے منافقت نہ ہو جائے، میں منافقین میں نہ شامل ہو جاؤں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ جو منافقین ہیں وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ان کی سزا ہوگی۔ تو ایک تو پوائنٹ آپ کو یہ سمجھ آ گیا کہ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، اس کا ان کا جو ٹائٹل انگلش میں میرے پاس ہے وہ کیپر آف پروفٹ سیکرٹ ہے، ٹھیک ہے، تو یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ رازدار تھے۔ رازدان بھی کہہ سکتے ہیں، میں تھوڑا سا اس میں اردو میں کنفیوز ہو رہی ہوں کہ رازدار ہوتا ہے یا رازدان ہوتا ہے، بہرحال بات آپ کو سمجھ آ گئی ہے۔ نمبر سیکنڈ پوائنٹ ان کا ہم نے یاد یہ رکھنا ہے کہ یہ وہ صحابی تھے، کیونکہ زیادہ تر صحابہ کرام جو ہیں وہ پوچھتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہمیں کوئی ایسی نیکی بتا دیں جس سے ہم جنت میں جا سکیں، یا خیر کے بارے میں کہ اچھی اچھی ہمیں گڈ ڈیڈز بتا دیں، صدقہ خیرات کی آپشنز بتا دیں۔ لیکن یہ وہ صحابی تھے، ون آف دا ویری فیو صحابہ کرام میں سے، جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فتنوں کے بارے میں پوچھتے تھے۔ اور یہ اینڈ آف ٹائمز کی، یعنی جو مسلمانوں کے اوپر آنے والے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والے وقت میں جو مشکلات پیش آنی ہیں یا جو ٹرائلز آنے ہیں اور مسلمانوں کا جو حال ہونا ہے
اس کے بارے میں چیزیں بہت پوچھتے تھے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھی چیزوں کے بارے میں پوچھتے تھے، لیکن میں ان سے خطرناک یا بری چیزوں کے بارے میں پوچھتا تھا، کیونکہ مجھے اپنے آپ کو سیکیور کرنا تھا کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لوں کہ کون سا فتنہ آئے گا، کیسا فتنہ آئے گا، کہ کہیں میں اس فتنے کا شکار نہ ہو جاؤں۔ لہٰذا بہت ساری حدیثیں جو اینڈ آف ٹائمز کے ٹرائلز کی ہیں، یعنی جو بالکل قیامت کے قریب، یا جیسے اب اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں مسلمانوں کا حال، یا آگے آنے والے وقت میں جو اور خرابیاں ہوں گی، ان کی بارے میں جو بہت ساری پروفیسیز ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہوئی ہوئی بہت ساری احادیث آپ کو اینڈ آف ٹائمز جو باب الفتن ہے اس کے اندر ملتی ہیں۔ سو یہ دوسری ان کی کوالٹی ہوگی کہ یہ فتنوں کے بارے میں سوال کرتے تھے، اور بہت سارے ہمیں فتنے جو ابھی ہمیں پتہ ہیں کہ اینڈ آف ٹائمز میں ہونے ہیں، وہ ان کی احادیث کی وجہ سے پتہ ہیں، ان سے جو روایات ہیں۔ نمبر تھرڈ جو ہے وہ آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، یعنی جو سیکنڈ کیلف تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے زمانے میں یہ ملٹری ایکسپیڈیشن، یعنی جو جنگی آپ سمجھیں کہ آرمی ہوتی ہے، اس کے یہ کمانڈر تھے، اور اسپیشلی جو پرشیا ہے، فارس، اس کی جو اس کی فتح تھی، اس میں ان کا بڑا رول تھا۔ تو یہ تین چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ اچھا، اب یہ والی تو ہم نے ساری چیز اس پیج پہ سے ہم نے ساری چیزیں پڑھ لی۔ حدیث کو ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سونے اور چاندی کے برتنوں میں نہ پیا کرو، اور ان کے پیالوں میں کھایا بھی نہ کرو، دنیا میں یہ کافروں کے لیے ہیں اور آخرت میں فقط تمہارے لیے۔ اس کا مطلب یہ کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ لگژریس ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جو ہے نا، وہ کافر اس کو استعمال کر کے بڑا ایک پرائڈ فیل کرتے ہیں، اور بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہم بہت ایک اعلیٰ زندگی گزار رہے ہیں، اور ہمیں مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے وہ چیزیں اس دنیا میں منع کی ہیں، وہ ہمارے لیے حرام قرار دی۔ یعنی آپ سمجھیں کہ جیسے مردوں کے لیے سونا پہننا، اسی طرح مردوں کے لیے سلک پہننا، یا اسی قسم کی بہت ساری ایسی چیزیں چھوٹی چھوٹی اگر ہم سوچنا شروع کریں تو ہم کہتے ہیں کہ، یا جیسے اب ہم دنیا کی جو شراب ہے اس کو حرام قرار دیا، لیکن جو ہم جنت میں جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر سونے کے کنگن بھی ہوں گے، وہاں پر سلک کے کپڑے بھی ہوں گے، اور وہاں ایسی شراب پلائی جائے گی جس سے نشہ نہیں ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ کہ کچھ چیزیں ہماری آزمائش ہیں جو اس دنیا میں ہمیں منع کر دی گئی، اور اس دنیا میں وہ غیر مسلم یا جو کفار ہیں وہ بڑے شوق سے استعمال کرتے ہیں، اور ہمیں ان کو دیکھ کے ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم بھی ایسا کریں۔ لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ٹرائل ہے کہ ہمیں وہ چیز یہاں منع کر دی گئی، اور آخرت میں یعنی جنت میں ہمیں وہی چیزیں دے دے گا اللہ تعالیٰ، یعنی بس ایک صبر کا امتحان ہے ہمارے۔ اور صبر جب وہ انشاءاللہ ہم جنت میں پہنچ جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں فرمائے، آمین۔ لیکن جب ہم وہاں پہنچ جائیں گے تو یہ چیزیں ہمارے لیے آخرت میں اللہ تعالیٰ نے وہاں ارینج کی ہوئی ہیں، وہ ہمارے لیے فریلی اویلیبل ہوں گی۔ تو اس حدیث سے جو ہمارے پاس فقہی بینیفٹس، یا اس سے جو ہمارے فقہی مسائل نکلتے ہیں، اس میں سب سے امپورٹنٹ جو مسئلہ ہے وہ یہ کہ یاد آپ نے یہ رکھنا ہے کہ سونے اور چاندی کے برتن کھانے پینے کے لیے، جیسے بہت سارے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے بادشاہ ہوتے ہیں، ان کے سونے کے تھال ہوتے ہیں، یا سونے کی پلیٹوں میں کھانا کھایا جا رہا ہوتا ہے، یعنی ایکسٹریم لیول جو ہوتے ہیں نا امیر ہونے کے، وہ اس کے اندر سونے کی پلیٹیں ہوں گی یا تھال ہوں گے، اس میں کھانا لایا جا رہا ہوتا ہے، یا چاندی کی پلیٹیں، چاندی کے گلاس، چاندی کے چمچے، سونے کے چمچے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ہمارے لیے حرام ہیں، مسلمانوں کے لیے حرام ہے، لیکن کافروں کے لیے ان کو وہ انجوائے کر سکتے ہیں، ان کے لیے حلال نہیں ہوگی، لیکن بیسیکلی ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، اس لیے کیونکہ وہ تو جب اللہ تعالیٰ کو ہی نہیں مانتے تو پھر آگے وہ کیا ان سے ہم امید کریں۔ سو ایسی ساری گولڈ اور سلور کے آپ کے یوٹینسلس، جس میں پتیلیاں شامل ہو جائیں گی، جس میں جگ شامل ہو جائیں گے، ساری چمچے، کانٹے، یہ چھریاں، یہ ساری کھانے کے لیے، پینے کے لیے۔ اسی طرح مجھے یاد ہے کہ پرانے زمانے میں انڈیا پاکستان میں آئی ایم شور کہ ابھی بھی ہوتے ہوں گے، لیکن نانیاں دادیاں جو ہوتی تھیں ان کے پاس چاندی کے پاندان ہوتے تھے، تو اور وہ بڑی ایک لیوش سمجھا جاتا تھا کہ دادی اماں نے چاندی کا پاندان اپنے پاس رکھنا ہوتا تھا۔ سو اگین وہ پاندان حرام ہے، ٹھیک ہے، یعنی کوئی بھی کھانے کی چیز جو آپ کی ہے یا پینے کی چیز ہے جس میں کھانا یا پانی آپ رکھ رہے ہیں، وہ چاندی یا سونے کا نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح جو ہمارے جیسے اب یہ طہارت سے ریلیٹڈ باب ہے، تو وضو یا غسل کے کنٹینرز، وہ چاندی کے برتنوں سے یا سونے کے برتنوں سے آپ وضو نہیں کر سکتے۔ سو ایسی جو آپ کے کنٹینرز ان چیزوں کے لیے استعمال ہونے ہیں وہ چاندی یا سونے کے نہیں ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ جو بہت امیر ہوتے ہیں، جیسے ہم دبئی میں یا کبھی مڈل ایسٹ کے جو امیر شیخ ہوتے ہیں،
ان کی لائفز کا کبھی آپ یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں تو ان کے باتھ رومز میں سونے کے ٹیپس لگے ہوتے ہیں، یا چاندی کے تو نہیں، خیر وہ سونے کے ہی ہوتے ہیں. سو وہ نلکے جو ہیں، ایسے نلکے، کیونکہ پانی آ رہا ہے اس کے اندر سے، تو وہ ایسے ٹیپس بھی آپ نہیں لگوا سکتے. سو سونے اور چاندی کے کسی بھی چیز جو کہ آپ کے کھانے پانی یا آپ کے استعمال کے پانی سے ریلیٹڈ ہے، اس کو آپ نہیں استعمال کر سکتے. یہ پہلی رولنگ ہوگی. دوسری رولنگ اس میں ہمارے پاس یہ آئے گی کہ چاندی اور سونے کے پانی پھرے ہوئے یوٹینسلس وہ بھی حرام ہے. جیسے کہ جیسے جولری ہوتی ہے گولڈ پلیٹڈ اور سلور پلیٹڈ، اسی طرح بہت ساری جگہوں پہ آپ کے اسپیشلی جو کٹلری سیٹ ہوتا ہے وہ سلور پلیٹڈ یا گولڈ پلیٹڈ ہوتا ہے. ہم سٹین لیس اسٹیل کی بات نہیں کر رہے، ہم پلیٹنگ کی بات کر رہے ہیں، یعنی اس کے اوپر پانی چڑھا ہوا ہے. تو گولڈ پلیٹڈ یا سلور پلیٹڈ آپ کے جو ہیں یہ کٹلری ہو گئی، یا ایون جیسے پلیٹس وغیرہ ہیں یا کوئی بھی کھانے کی چیزیں، وہ آپ نہیں استعمال کر سکتے، وہ بھی سیم کیٹیگری میں آئیں گے. تیسری چیز یہ کہ اس میں گولڈن اور سلور رنگ کی مسئلہ نہیں ہے، مطلب کیونکہ اوبیسلی ہمارے چمچے ہوتے ہی گولڈن یا سلور کلر کے ہیں، تو اس میں رنگ کا پرابلم نہیں ہے، اس میں میٹل کا پرابلم ہے. سو گولڈن یا سلور کلر کے چمچے یا کانٹے یا برتن کوئی بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے. تو یہ تھرڈ پوائنٹ ہو گیا. فورتھ پوائنٹ ہمارا اس میں یہ ہے کہ ہمیں اس سارے منع کرنے کی ریزن یہ ہے کہ ہمیں کفار سے، یعنی امیٹیٹنگ ڈس بلیورز جو ہے، اس سے منع کیا گیا ہے. کہ جیسے ہم بہت ساری اور بھی چیزوں میں پڑھتے ہیں، جیسے جب میں فک آف استھیٹک میڈیسن پڑھاتی ہوں تو اس کے اندر ہم اسپیشلی یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی پروسیجر جو آپ کروا رہے ہیں ڈاکٹر سے، یا جیسے جب ڈرمٹولوجسٹ کو میں پڑھاتی ہوں تو میں ان کو کہتی ہوں کہ ہم جو پروسیجرز کر رہے ہیں اس میں کوئی بھی ایسا پروسیجر نہیں ہونا چاہیے جس سے جو پیشنٹ ہے وہ کفار سے ملتا جلتا لگنے لگ جائے، یعنی وہ کفار کے فیشن ٹرینڈ کو فالو کر کے اپنے آپ کو کر رہا ہو، اس طرح گروم کرنا چاہ رہا ہو. یا جیسے ہیئر کلرنگ کے اندر بھی ہم یہی بات کرتے ہیں کہ ہیئر کلر جو ہے وہ بلیک کے علاوہ آپ کوئی بھی کلر ڈائی کرا سکتے ہیں، لیکن آپ وہ کلر ڈائی نہیں کرا سکتے جو کہ کفار یا جو برے لوگ ہیں، یعنی جو منافقین تو نہیں، خیر کفار ہی کہیں گے ہم، ان کا جو جیسے LGBTQ والے، ان کے آپ دیکھیں گے کہ ببل گم کلر کے نا، وہ پنک کلر کے، گرین کلر کے بال، انہوں نے اورنج کلر کے بال کرائے ہوتے ہیں. سو اس قسم کے بال، کیونکہ یہ امیٹیشن ٹو یعنی کفار سے مشابہت کی بات آ جاتی ہے. تو صرف کھانے پینے یا اس میں نہیں، یہ زندگی کی ساری جو ہمارے اٹھنے بیٹھنے کے جو معاملات ہیں، کام کرنے کے، ٹریڈ کرنے کے، اس میں جہاں پر بھی کفار سے مشابہت آئے گی وہ ہمیں منع ہے. اچھا، اس میں ایک چیز یاد ہی آپ نے یہ رکھنی ہے کہ بہت سارے لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ کفار سے مشابہت کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی نے ڈریس پینٹ، یہ مردوں کی بات ہو رہی ہے، ڈریس پینٹ یا ڈریس شرٹ پہن لی ہے تو وہ کفار کو امیٹیٹ کر رہا ہے. تو یہ والی چیز آپ نے نہیں سمجھنی، کیونکہ ڈریس پینٹ یا جینز یا شرٹ جو ہے، اوبیسلی عورتیں تو ابایا کے اندر ہی پہنیں گی، لیکن مردوں کی بات ہو رہی ہے کہ یہ کفار کی مشابہت میں نہیں آتا. بیسیکلی اس میں جو پرائمری پرپز ہوتا ہے وہ یہ کہ کوئی بھی ایسی چیز کفار کی مشابہت میں وہ اپنے آپ کو سپیریئر سمجھنے کے لیے کرتے ہیں یا اپنی عبادت کے طور پہ. یعنی جیسے میں آپ کو اگزامپل دیتی ہوں کہ جو بدھسٹ ہوتے ہیں، بت پرست، یہ کیا کرتے ہیں، ان کا ایسے اورنج سے کلر کا، سیفرون کلر کے ان کے جو ہے نا وہ چادر سی ہوتی ہے، اور ایک نیچے سے جھولا سا ہوتا ہے جو انہوں نے پہنا ہوتا ہے. تو اس لیے ہمارے مردوں کو سیفرون کلر، یعنی جو زعفران کا کلر ہوتا ہے، زعفرانی رنگ، وہ پہننا منع ہے، کیونکہ یہ ان کا مذہبی لباس کا رنگ ہے اور یہ ان کے مذہب کو ریپرزینٹ کرتا ہے. تو جو کفار سے مشابہت ہے وہ پرائمریلی ایسی چیزوں میں جو کہ ایکسکلوسیولی ان کے مذہب کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں یا ان کی بینچ مارک ہے، یعنی ان کے لیے فکس ہیں. لیکن اگر آپ سائنس کی کوئی کام کر رہے ہیں اور سائنس میں ان کی، ہم جیسے میڈیسن میں ہم ان کی کتابیں پڑھتے ہیں، تو یہ کفار کو فالو کرنا یا کفار کی مشابہت نہیں ہے، یہ ہم علم حاصل کر رہے ہیں اور ایک دنیا کا علم ہے جس میں اگر ان کی زیادہ ریسرچ ہے تو ہم ان کی ریسرچ کو فالو کر سکتے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں مکس نہیں کرنی، بیکاز لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے ہم سائنس بھی پڑھنا بند کر دیتے ہیں کیونکہ اس میں بھی ساری ریسرچ کفار کی طرف سے آ رہی ہے. تو یہ تھوڑا سا اس کو سینس سمجھ لیے کہ پرائمریلی جو ان کی عبادات ہیں یا ان کی جس میں وہ اپنے آپ کو ایک ٹریڈ مارک کے طور پہ پریزنٹ کرتے ہیں. یعنی جیسے ہندو عورتیں وہ بندی لگاتی ہیں،
تو وہ جو بندی ہے وہ ان کا ایک ٹریڈ مارک ہے، یعنی اگر کوئی مسلمان عورت بھی وہ آئی بروز کے بیچ میں بندی لگا کے چلی جائے گی یا سندور لگا کے چلی جائے گی مانگ میں، تو لوگ اس کو مسلمان نہیں سمجھیں گے، لوگ اس کو ہندو سمجھیں گے. سو یہ والی مشابہت جو ہے اس کو منع کیا گیا ہے. اچھا، اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہمارے پاس ہے پروہیبیشن آف ایکسٹرویگنس، یعنی آپ کی فضول خرچی، کیونکہ فضول خرچ کو اسلام میں شیطان کا بھائی کہا گیا ہے. تو اب آپ یہ سوچیں کہ ایک شخص ہے جس کے پاس شاید کھانے کے لیے ایک وقت کی روٹی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے آس پاس ہی کوئی اتنا بڑا محل ٹائپ گھر ہو یا بہت ایکسپینسو گھر ہو جہاں پر لوگ سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھانے کھا رہے ہو اور پانی پی رہے ہو. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک تو سوسائٹی میں امبیلنس کریٹ ہوتا ہے، یعنی جو غریب ہے وہ بہت ڈپریس ہوگا کہ مجھے یہاں مطلب اگر اس نے دیکھ لیا یا اس کو پتہ چلتا ہے تو وہ کہے گا کہ مجھے تو یہاں کھانے کے لیے ایک وقت کی روٹی نہیں مل رہی اور یہ لوگ سونے چاندی کے برتنوں میں کھانا کھا رہے ہیں. اسی طرح دوسری چیز یہ کہ جو اسراف ہے وہ پھر کیا کرتا ہے کہ انسان کے دل سے، یعنی آئی اسٹل ریمبر کہ میرے جو فرسٹ ٹیچر تھے ان کی ایک بات میں نے اپنے دماغ میں اسٹور کر لی تھی، وہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ کی محبت اپنے دل میں بڑھانا چاہتی ہو تو دل میں سے پیسے کی محبت کو نکالنا پڑے گا، کیونکہ جب تک پیسے کی محبت، مال کی محبت دل میں رہتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں یا تو داخل نہیں ہوگی، یا داخل ہوگی بھی تو وہ دل میں جگہ نہیں بنائے گی. تو ایک چیز کو آپ کو نکالنا پڑے گا تو خود بخود جو اللہ تعالیٰ کی محبت ہے وہ دل میں آ جائے گی، اور پھر اس کے جو کمانڈ ہیں ان کو فالو کرنا بہت آسان ہو جائے گا. تو اس لیے اسراف والا ایلیمنٹ بھی اس کے اندر آ جاتا ہے جو کہ ہمیں ہر لیول پہ ہی منع ہے. میں آپ کو چھوٹی سی اس کے اوپر واقعہ سنا دیتی ہوں. میری ایک پیشنٹ ہیں بہت شدید ابیر، اور ان سے کچھ لیڈیز پرسز کے بارے میں، برانڈیڈ بڑے ایکسپینسو برانڈیڈ پرسز وہ ان کو عادت ہے کیری کرنے کی، تو اس کے بارے میں بات ہو رہی تھی. اینڈ شی واز آسکنگ می، کیونکہ اچھی ماشاء اللہ پریکٹسنگ ہیں وہ. اینڈ شی آسکڈ می کہ ڈاکٹر صاحب یہ اس طرح کے میں پرسز میں افورڈ کر سکتی ہوں، میں صدقہ خیرات بھی بہت زیادہ کرتی ہوں، بٹ کیا یہ میرے لیے اسراف ہوگا کہ اگر میں یہ خرید لوں؟ ایکسپینسو برانڈس کے انہوں نے ایل وی اور اس قسم کے جو ہائی اینڈس برانڈ ہیں، پراڈا وغیرہ اس کے نام لیے انہوں نے. تو میں نے ان کو آگے سے یہ کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، آئی ازیوم کہ یہ کوالٹی بہت اچھی ہے، لیکن آپ صرف مجھے یہ بتا دیں کہ اگر اس پہ سے یہ جو ٹیگ ہے، یہ جو ایک کلپ لگا ہوا ہے یا جو بھی اس کے اوپر پرنٹنگ ہے برانڈ کی، اگر یہ ہٹا دی جائے، یہ صاف کر دی جائے، تو کیا پھر بھی آپ 4 سے 5 لاکھ روپے، 6 لاکھ روپے، 10 لاکھ روپے اس ایک بیگ پہ خرچ کریں گی؟ آپ یہ بیگ لیں گی اتنے کا؟ اینڈ شی اسٹارٹیڈ اسمائلنگ، بیکاز آبویسلی وہ اس کے اوپر وہ برانڈ کا لوگو تھا جس کو دیکھ کے یا دکھانے کے لیے یہ دیکھ کے وہ اس کو پرچیز کر رہی ہیں. تو اگر وہ لوگو غائب ہو جائے تو شی ووڈنٹ اسپینڈ اتنے لاکھوں روپے اس ایک پرس کے اوپر. تو اس سے آئیڈیا ہوتا ہے کہ اسلام میں بیسیکلی شو آف، کیونکہ جب بھی آپ کوئی مہنگی چیز لیتے ہیں تو پھر نیچرلی جو شیطان ہے دل میں وہ تکبر اور ریاکاری کی طرف لے کے جاتا ہے. اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ اسلام ہمیشہ اس چیز کو بلاک کرتا ہے، یعنی کوئی سڑک جو ہے نا وہ اگر ڈسکو کی طرف جا رہی ہے تو اسلام ڈسکو جانے سے منع کرنے سے پہلے اس سڑک کو بلاک کر دے گا. ٹھیک ہے. سو اس لیے اسلام نے بہت ساری جگہوں پہ اسراف کو اس لیے بھی منع کیا ہے کیونکہ اسراف سے آگے پھر تکبر اور ریاکاری اور دوسرے کو چھوٹا سمجھنا اور پھر گناہوں کی ایک پوری فیکٹری کھل جاتی ہے. لاسٹ پوائنٹ اس کا یہ ہے کہ ایک بات جو امپورٹنٹ رولز ہم پڑھتے ہیں اس کے اندر ایک اور امپورٹنٹ رول آپ یہ یاد رکھیے گا کہ جو چیز مسلمان کو استعمال کرنا حرام ہے وہ چیز مسلمان کو بیچنا، سٹور کرنا، اپنے پاس رکھنا، کسی اور کو دینا، وہ سب حرام ہے. ٹھیک ہے. جیسے الکوہل جو ہے، شراب، وہ ہمیں استعمال کرنا حرام ہے. اس لیے جو بھی ہم احادیث الکوہل سے ریلیٹڈ پڑھتے ہیں اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ الکوہل کو سٹور کرنا یعنی شراب کو جمع کرنا، شراب کو بیچنا، شراب کو ٹرانسپورٹ کرنا، ایون جو پی رہا ہے کوئی اور اس کو سرو کرنا، یہ ساری چیزیں منع ہیں. تو لہٰذا اگر مسلمانوں کو سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھانا کھانا اور یہ ساری چیزیں منع ہیں تو مسلمان سونے اور چاندی کے برتن غیر مسلم کو نہ گفٹ دے سکتا ہے، نہ وہ ان کو بیچ سکتا ہے. بیچ ان سینس کہ وہ اپنی شاپ کے اوپر سونے چاندی کے برتن کرسچنز یا دوسرے جو مسلم نان مسلم ہیں ان کو بیچ نہیں سکتا. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، اس کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ جب بزنس سٹارٹ کرتے ہیں لوگ اور ان کو یہ چیزیں نہیں پتہ ہوتی تو وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم تو نہیں استعمال کر رہے، ہم تو نان مسلمس کو بیچ رہے ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ وہ جو انکم آئے گی اس سے وہ بھی پھر حرام ہو جائے گی کیونکہ یہ جائز نہیں ہے. جیسے فار ایگزامپل میوزیکل انسٹرومنٹ کوئی بیچ رہا ہے تو وہ میوزیکل انسٹرومنٹ بے شک وہ کہہ رہا ہے کہ میں خود نہیں بچا رہا لیکن میں تو صرف بیچ رہا ہوں اور جن کو بیچ رہا ہوں وہ کافر ہیں.
تو وہ کیا کر رہا ہے بیسیکلی، وہ جو اس میں قرآن کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم آپس میں، مفہوم اس کا یہ ہے کہ تم آپس میں نیکی کے کاموں میں تعاون کرو اور گناہ کے کاموں میں تعاون نہ کرو. تو جب آپ کوئی حرام چیز جو ہمیں حرام ہے وہ نان مسلم کو بیچتے ہیں، تو آپ بیسیکلی اس کے گناہ میں پارٹنر ان کرائم بن جاتے ہیں، یعنی اس کے گناہ میں آپ سپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. سو آئی ہوپ کہ یہ والی حدیث جو ہے اس کو ہم نے بڑی ڈیٹیل میں کر لیا ہے اور یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. چلیں جی اگلی حدیث پہ چلتے ہیں ہم. حدیث نمبر 15 ہے ہمارے پاس ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے. اور ایک سیکنڈ جی، اس کا ترجمہ ہے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا روایت کرتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص چاندی کے برتنوں میں کھاتا پیتا ہے تو وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ انڈیلتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بھی صحیح بخاری اور صحیح مسلم یعنی متفقن علیہ والی کیٹیگری میں ہے اور ہائیسٹ گریڈ آف اتھینٹسٹی ہے اس کا. اچھا، اب یہ جو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں ان کو پڑھ لیتے ہیں کیونکہ یہ ہمارے پاس ایک نیو نیریٹر آئی ہیں، راوی. ام سلمہ کے بارے میں جو 3 پوائنٹس آپ نے یاد رکھنے ہیں وہ یہ کہ ان کا نام ہند بنت ابی امیہ تھا. ام سلمہ اوبویسلی ان کی کنیت ہے. ٹھیک ہے. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے ایک تھی. یہ پہلا پوائنٹ ہے کہ ان کا نام یاد رکھیے گا، ہند بنت ابی امیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف تھی. ٹھیک ہے. دوسرا پوائنٹ آپ نے یاد یہ رکھنا ہے کہ ام سلمہ جو ہیں یہ ان کے جو پہلے ہسبینڈ تھے ان کا نام ابو سلمہ ہے اور یہ ان کی بیوی تھی. ہجرت حبشہ جو ہے جب ہوئی تھی تو یہ جو ام سلمہ اور ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما تھے، یہ دونوں بڑے، جو اسلام جب شروع ہوا تھا تو ارلی مسلمس تھے، یعنی شروع کے ٹائم میں انہوں نے مذہب قبول کیا تھا اور پھر یہ اپنے ایمان کو اور وہ مکہ کی جو ان کی پرابلمس تھیں اس سے تنگ آ کے حبشہ میں انہوں نے ہجرت کر لی تھی. پھر اس کے بعد یہ واپس جب حالات ذرا سیٹل ہو گئے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ مائگریٹ کر کے واپس آ گئے تھے، تو یہ پھر دونوں جو کپل تھا یہ مدینہ واپس آ گئے تھے اور مدینہ واپس آ کے پھر جو ابو سلمہ تھے ان کا انتقال ہو گیا تھا. اچھا، اب یہ جو ام سلمہ ہیں ان کا بڑا امپورٹنٹ ایک بڑا مشہور واقعہ ہے جو کہ آپ نے کبھی کبھی سنا بھی ہوگا، جو دعا فار اسٹریس یا دعا ان دا ڈیفیکلٹ ٹائمز کبھی آپ نے پڑھی ہو، تو وہ دعا جو ہے وہ اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرم منہا. تو یہ جو ہے دعا جس کا ترجمہ ہے کہ بے شک ہم یہ ہے، یا اللہ میری مصیبت میں مجھے اجر عطا فرما اور مجھے اس کا بہترین نعم البدل عطا فرما. یعنی اس کی چھوٹی سی میں سٹوری کوئکلی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جب ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈیتھ ہوئی تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو یاد تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سلمہ کو کسی بات پہ یہ والی دعا سکھائی تھی اور انہوں نے آ کے ام سلمہ کو یہ دعا بتائی تھی اور انہوں نے یاد کر لی تھی. اب جب ابو سلمہ کی ڈیتھ ہوئی، ان کا انتقال ہوا، تو ام سلمہ جو ہیں وہ بہت ان سے اٹیچ تھیں اور ان کو یہ دعا یاد آئی. تو انہوں نے دعا تو پڑھنی شروع کر دی کیونکہ دعا میں آپ اللہ تعالیٰ سے مطلب مانگ رہے ہیں کہ مجھے مصیبت میں اجر عطا فرما اور مجھے جو یہ میرا لاس ہوا ہے اس کا بہترین نعم البدل عطا فرما. تو ام سلمہ جو ہیں وہ یہ سوچتی جا رہی تھیں کہ ابو سلمہ اتنا پیار کرتے تھے مجھ سے اور اتنے بہترین صحابی تھے، اتنے بہترین انسان شوہر تھے، تو ان سے بہتر کیا ملے گا. لیکن پھر بھی وہ کیونکہ اوبیسلی انہوں نے اپنے شوہر کو سے سنی تھی یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے یہ، وہ پڑھتی نہیں. اور جب ان کی عدت ختم ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو شادی کا پیغام بھجوا دیا. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب آپ پورے ایمان کے ساتھ یہ دعا پڑھتے ہیں، کوئی بھی آپ کا نقصان ہو یا کوئی بھی آپ پرابلم میں ہو، کوئی بھی کسی قسم کا ایشو ہو، تو یہ دعا ضرور یاد کر لیں اور پڑھنے سے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے نقصان کا نعم البدل یا اس سے کوئی بہتر چیز آپ مانگ رہے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ سیکنڈ پوائنٹ ہو گیا کہ یہ ابو سلمہ کی بیگم تھی اور یہ والی مشہور دعا جو ہے یہ ان سے ریلیٹڈ ہے. تیسرا اس میں پوائنٹ جو ہے وہ حدیبیہ کا واقعہ ہے. حدیبیہ کا واقعہ بھی کوئکلی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، اس کے بارے میں بھی یہ بہت مشہور ہیں کہ حدیبیہ کے مقام پہ جب یہ صلح حدیبیہ ہو گئی تھی، ٹریٹی آف حدیبیہ سائن ہو گئی تھی، تو صحابہ کرام تھوڑے سے پریشان تھے کہ یہ کیا ہم نے کانٹریکٹ سائن کیا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہوا کیا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے حکم دیا کہ ہم یہیں پر احرام کھول لیتے ہیں اور سر کے بال اتار لیتے ہیں. تو صحابہ جو ہیں وہ اس وقت پریشانی میں انہوں نے کوئی زیادہ دھیان نہیں دیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ تھیں اس ٹائم پہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مشورہ کیا اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ کیونکہ صحابہ کرام ذرا پریشان ہیں تو آپ ایک کام کریں، آپ ان کو ایڈوائس نہ کریں، آپ جا کے پریکٹیکلی یہ سارا کچھ کر لیں اور جب وہ آپ کو دیکھیں گے تو وہ بھی آپ کے پیچھے چل پڑیں گے. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ایڈوائس فالو کی اور پھر صحابہ کرام نے بھی بال وغیرہ منڈوا کے اور جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ویسے کیا. تو یہ 3 پوائنٹس ان کے امپورٹنٹ ہیں.
حدیث چھوٹی سی، آلریڈی ہم اس کی پوری ڈیٹیل پیچھے پڑھ چکے ہیں، تو اس میں کوئی بہت ایکسٹرا نئی چیز نہیں ہے پڑھنے کے لیے، لیکن اس میں امپورٹنٹ بات یہ کہ جو ہم نے پیچھے حرام ہونے کی ڈیٹیل پڑھی تھی، اس کی جہنم کی جو وارننگ ہے وہ اس حدیث میں ملتی ہے کہ جس جو یعنی اس کا جو مفہوم ہے حدیث کا وہ یہی ہے کہ جو بھی شخص سونے یا چاندی کے برتنوں میں کھائے یا پیے گا تو یہ بالکل ایسے ہوگی جیسے وہ جو جہنم کی آگ ہے وہ اپنے پیٹ میں اتار رہا ہے، یعنی بیسیکلی ایسے لوگ جہنم میں جا کے ان کو پھر اسی طرح کے انہی سونے اور چاندی کے برتنوں میں آگ دی جائے گی کھانے اور پینے کے لیے، اور وہ انہی برتنوں میں جن میں اس وقت وہ دنیا میں بڑی خوشی خوشی انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، شو آف کر رہے ہوتے ہیں، جہنم میں وہ اس کے اندر آگ پی رہے ہوں گے، اور آپ سوچیں کہ پھر وہ آگ اندر پیٹ میں جاتے جاتے کیا جلائے گی اور کیا زبردست یہ پنشمنٹ ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو یہ بیسیکلی ہمیں ایک وارننگ پچھلی والی حدیث کی وارننگ اس حدیث میں مل رہی ہے۔ امپورٹنٹ بات آپ نے یاد یہ رکھنی ہے کہ جو وضو ہے ایسے برتنوں سے، یعنی کسی کے پاس سونے کا مٹکا یا جگ ہے اور چاندی کا جگ ہے اور اس سے اس نے پانی ڈیل کے وضو کیا تو اس کا وضو ویلڈ ہے، ٹھیک ہے، یعنی ایسا نہیں کہ وضو نہیں ہوگا، وضو ہو جائے گا، لیکن اس جگ کو استعمال کرنے سے وہ شخص جو ہے وہ گناہ گار ہوگا۔ تو وضو کے اوپر اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن گناہ گار ہوگا۔ لاسٹ پوائنٹ اس حدیث میں سے آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جو سونے اور چاندی کا ورک ہوتا ہے انڈیا پاکستان وغیرہ میں جو ہماری مٹھائیاں ہوتی ہیں اس پہ لگا ہوتا ہے، تو اس میں کچھ اسکالر جیسے شیخ صالح الفوزان جو ہیں ان کی میں نے جب ڈیٹیل پڑھی تو وہ منع کرتے ہیں کہ یہ نہیں کھانا، لیکن میجورٹی اسکالرس کہتے ہیں کہ یہ سونے اور چاندی کا ورک جو ہے یہ بیسیکلی صرف دل کی تسلی کو ہی ہوتا ہے، مطلب ایسا نہیں ہے کہ اس سے سونے کے بندے اور چیزیں بن جائیں، تو یہ کھا سکتے ہیں، یعنی جو لڈو وغیرہ پہ اور حلووں پہ اکثر لگا ہوتا ہے چاندی کا ورک، سونے کا ورک تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اب لگتا ہوگا ورنہ مٹھائی چوری ہو جائے گی، لیکن چاندی کا ورک جو ہے وہ ابھی بھی یوز ہوتا ہے اور وہ کھا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس حدیث کو ہم نے کوئکلی کیا ہے کیونکہ یہ شارٹ حدیث تھی۔ اچھا، اب ہمارے پاس یہ جو 16 17 18 ہے یہ ہم اکٹھی کریں گے حدیث، کیونکہ یہ تینوں ایک ہی چیز کے بارے میں ہیں، اور لائک میں نے کہا تھا کہ کنٹمپریری ایشو ہے تو کنٹمپریری ایشو کے حساب سے یہ لیدر سے ریلیٹڈ ہے۔ اچھا جی، حدیث نمبر 16 پہ آ جاتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اچھا اب یہ جو میں نے بولڈ میں کی ہوئی ہیں اور ان کے آگے اے بی آپ کو بریکٹ میں نظر آ رہا ہے، یہ اس لیے میں نے اے اور بی اور آگے دیکھیں گے اب سی اور ڈی بھی ڈالا ہوا ہے، کیونکہ یہ چھوٹے چھوٹے ورڈز کے ساتھ اس کی رولنگز میں فرق پڑ جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو یہ پہلی جو ہے یہ ہے کہ جب کچے چمڑے کو مسالہ لگا کر رنگ دیا جائے تو وہ پاک ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی when the skin is tanned it becomes purified، یہ نمبر 1 اے والا ہم پڑھیں کہ جب کچے چمڑے کو مسالہ لگا کر رنگ دیا جائے تو وہ پاک ہو جاتا ہے، یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اسی حدیث کو تھوڑے سے ڈفرنٹ الفاظ کے ساتھ جو سنن اربع ہیں، سنن اربع کون سے تھے جو 4 ہم نے پڑھے تھے، نسائی، ترمذی، داؤد اور ابن ماجہ، ٹھیک ہے، تو یہ جو 4 ہیں انہوں نے یہ الفاظ کہ یہ حدیث جو ہے وہ کن الفاظ سے انہوں نے کہی ہے کہ جون سا یا کوئی بھی بیسیکلی چمڑا رنگا جائے، یعنی اینی اسکن، اینی، ایوما کا ورڈ یوز ہوا ہے، جب ایوما جو ہے یہ عربی میں اینی، کوئی بھی کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اب آپ اگر یہ دیکھیں کہ جو مسلم کی حدیث ہے اس کے اندر ایک جنرل سی بات کہی ہوئی ہے کہ جب بھی کچے چمڑے کو مسالہ لگا کر رنگ دیا جائے تو وہ پاک ہو جاتا ہے۔ اب اس میں نہ کوئی کسی جانور کا ذکر ہے نہ کسی خاص چمڑے کا ذکر ہے، اٹس اے جنرل حدیث، ٹھیک ہے، لیکن جو آپ کی جو سنن اربع کی حدیث ہے اس میں کوئی بھی کا ورڈ ایڈ ہو گیا، یعنی اوپر والی حدیث جنرل ہے لیکن جو نیچے والی حدیث ہے وہ سپر جنرل ہے، سپر عام ہے، کیونکہ اس میں کوئی بھی کہہ دیا گیا، کوئی بھی کا مطلب ہے کہ کوئی بھی جانور، اس میں آپ نے حلال حلال حرام جو مردہ ہے، زندہ ہے، بکری ہے یا گائے ہے یا شیر ہے، کوئی ڈفرینسیشن نہیں ہے، اینی کا ورڈ، ایوما کا ورڈ آ گیا جس کا مطلب ہے کوئی بھی، بڑی جنرل سی ہوگی، ٹھیک ہے، سو یہ آپ کے پاس اس کا جو ریفرنس ہے وہ ہمارے پاس نکلتا ہے مسلم میں، کیونکہ ایک اوپر والی مسلم میں سے ہے اور جو نیچے والی ہے وہ ہمارے پاس جو 4 کا ہم ورڈ یوز کرتے ہیں ان کے لیے، اسٹیٹس اس کا obviously کیونکہ صحیح مسلم میں بھی اور باقی چاروں میں بھی ہے تو یہ صحیح حدیث ہے۔ نریٹر ان کے جو ہیں وہ عبداللہ ابن عباس کے بارے میں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، تو اس کو پھر آپ جب نوٹس بنائیے گا تو کوئکلی ریوائز کر لیجیے گا۔ اچھا، اب ٹیننگ جو ہے وہ کیا ہوتی ہے، بیسیکلی چمڑا رنگنے کی بات ہوئی ہے، چمڑا رنگنے کی بات
सुनने में ये लगता है कि चमड़ा बना बनाया होगा और उसको लाल पीला नीला रंग देंगे, लेकिन हम ये बात नहीं कर रहे। टैनिंग प्राइमरीली जो है वो पुराने ज़माने में ज़रा डिफरेंट होती थी, अभी थोड़ी डिफरेंट हो गई है। पुराने ज़माने में मुख्तलिफ़ किस्म के, बेसिकली जब जानवर जो है उसकी खाल उतारी जाती थी, तो हमें पता है कि वो खाल जो है उसके साथ उसकी ब्लड वेसल्स भी, बारीक बारीक कैपिलरीज होती हैं, थोड़ी फैट होती है, गीली होती है खाल। और ऑब्वियसली जो बाहर से जानवर ने अपने बालों के अंदर कीड़े शीड़े भी पाले होते हैं, वो भी होते हैं। सो ये जो खाल है, ये अगर आपके पास पड़ी रहे और आप इसका कोई इलाज ना करें, ट्रीटमेंट ना करें, तो इसमें स्मेल आ जाती है और सड़ जाएगी, उसमें फफूंदी लग जाएगी, इस किस्म के मसले हो जाएंगे। तो पुराने ज़माने में वो क्या करते थे कि मुख्तलिफ जो बस्तियां थी, मुख्तलिफ जो शहर थे, उनका हर एक का अपना अपना प्रोसीजर होता था इस खाल को यूजेबल बनाने के लिए, यानी ताकि वो सड़ ना जाए, उसमें बू ना पड़े, बल्कि उसको काबिल इस्तेमाल बना लें। तो जब इंसान गारों में रहता था तो इन्हीं के कपड़े बना के पहन लेता था, लेकिन थोड़ा सा जब सिविलाइज्ड हुआ तो फिर कपड़े तो कॉटन वगैरह के बनने लग गए, लेकिन बाकी सारे कामों के लिए ये पानी को कैरी करने के लिए मशकीज़ा होता था, वो भी खाल से बना होता था। बैग्स होते थे चमड़े के, फिर जूते भी बन रहे होते थे जो चमड़े के होते थे। तो मुख्तलिफ चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता था, और हर बस्ती या हर एरिया का अपना तरीका होता था। कुछ जगहों पे क्या करते थे कि वो पानी के अंदर ढेर सारा नमक डाल के और उस खाल को सी देते थे, और उसको शहर के बाहर या घरों से ज़रा दूर जो है वो कहीं धूप में इस तरह लटका देते थे कि उस पर धूप भी पड़े और हवा भी गुजरे। तो क्योंकि उसमें से फिर वो पानी जितना होता था, वो नमक की आदत होती है कि नमक पानी चूस लेता है, तो वो खाल में से सारी जो बैक्टीरिया और पानी होता था वो चूस के नीचे टपक जाता था। और स्मेल होती थी तो वो स्मेल भी ख़त्म हो जाती थी, और वो कुछ टाइम आप समझें कि वो हवा लग के और वो नमक वाले पानी से उसकी जितनी बुरी चीज़ें होती थी वो ख़त्म हो जाती थी, और फिर वो काबिल इस्तेमाल हो जाता था। लोग उसके अंदर पानी स्टोर करने के लिए यूज़ करते थे उसको, ट्रैवलिंग में जो जैसे आप समझें कि सामान वगैरह जो है लेके जाना, या इवन दूध या इस किस्म की जो लिक्विड्स होते थे उसको भी कैरी करने के लिए, गला स्टोर करने के लिए इस्तेमाल कर लेते थे। सो कुछ जगहों पे ये नमक वाली चीज़ इस्तेमाल होती थी, फिर कुछ जगहों पे सर्टन पत्ते होते थे दरख्तों के, वो पत्ते जो है वो जैसे सिल बट्टा होता है उस टाइप के, उस पे पीस के उसका पेस्ट बनाते थे, और या उसका पाउडर बना के फिर पानी में मिला के पेस्ट बना लेते थे, और वो पूरी खाल पे अच्छी तरह मल के उसको धूप में छोड़ देते थे। तो ये काम पुराने ज़माने में इस तरीके से होता था, क्योंकि केमिकल्स वगैरह तो इतने होते नहीं थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब सिविलाइजेशन बढ़ी, तो ये काम रिफाइन होना शुरू हो गया, और बड़ी अच्छे स्ट्रॉन्ग केमिकल्स इस तरह के आने लगे जो बड़े क्विकली जो है वो इसको ट्रीट कर देते हैं, और उसके अंदर से जरासीम मर जाते हैं, उसके अंदर से सारी फैट और जितनी भी जो नुकसान पहुंचाने वाली एबिलिटी होती है खाल के अंदर, कि उसमें फंगस लग जाएगी या बैक्टीरिया ग्रो कर जाएगा, वो सब खत्म कर देते हैं। और अब माशाल्लाह ये साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि बाकायदा बड़ी बड़ी टैनिंग फैक्ट्रीज बन गई हैं। हमें सबको पता है कि जब बकरीद होती है तो ऑब्वियसली हम देखते हैं कि जो खालें हैं वो स्पेशली ले कलेक्ट की जाती हैं, और फिर वो उसको टैन करके उसको फिर आगे बेचा जाता है, और फिर जैसे मदरसे वगैरह जो हैं उनमें वो चैरिटी के तौर पे वो जो पैसे मिलते हैं वो इस्तेमाल होते हैं। सो ये जो टैनिंग का प्रोसीजर है ये बहुत रिफाइन हो गया है। अब बहुत सारे केमिकल्स आ गए हैं उसको अंदर से बाहर से साफ करने के लिए। लेदर को डिफरेंट कलर्स में भी डाई कर देते हैं वो, यानी एक कंप्लीट इंडस्ट्री बन गई है ये। सो टैनिंग जो है उसके बारे में बात हो रही है यहाँ पर। और टैनिंग का जो वर्ड यूज़ किया गया है हदीस में, वो दुबिगा का वर्ड यूज़ किया गया है। अम, हदीस के कुछ वर्ड्स जो हैं वो इम्पोर्टेंट इसलिए होते हैं क्योंकि जब आगे आप इसको मज़ीद रिसर्च करते हैं और जहाँ पर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होते हैं, तो फिर ये जो वर्ड्स हैं ये बहुत मैटर करते हैं, क्योंकि वो एक एक वर्ड से जो है वो रूलिंग फ़र्क हो जाती है। इसी तरह इसमें एक अरबी के अंदर इल्हाब जो है वो वर्ड है, इल्हाब का वर्ड यूज़ किया गया है, सॉरी इहाब का वर्ड यूज़ किया गया है। तो इहाब जो है, ये टाइपिंग मिस्टेक है मेरी यहाँ पर, एल एक्स्ट्रा लग गया। इहाब जो है वो बेसिकली कच्चे चमड़े, यानी वो चमड़ा या वो स्किन जानवर की जिसको टैनिंग नहीं की गई, ये उसको कच्चे चमड़े को इहाब कहते हैं। सो यहाँ पर उसका जिक्र किया गया है। इस हदीस को इस बाब में डालने की जो किताब तहारा है उसमें डालने की रीज़न ये है कि जैसे हमने बात की थी कि वो जो चमड़ा है उसके अंदर बहुत सारे लोग अभी भी, शायद आई थिंक बलूचिस्तान वगैरह वाली साइड पे या आप जहाँ पर पानी की किल्लत होती है उन जगहों पे चले जाएं, तो वो अभी भी जानवरों के चमड़े की जो बैग्स होते हैं, मशकीज़ा, वो यूज़ करते हैं। और उसके अंदर ऑब्वियसली पानी जो है वो इवेपरेट नहीं होता, और कैरी करना भी आसान होता है, वो बैग सा होता है। तो अभी भी आई एम श्योर कि बहुत सारी जगहों पे ये यूज़ होता है, और क्योंकि उस पानी से फिर वज़ू भी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, गुसल भी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और प्लस ये कि पीने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, तो लिहाजा इसलिए इसको इस बाब में, यूटेंसिल्स वाले बाब में डाला गया है।
इस हदीस से जो हमें तीन मेन फिक रूलिंग्स मिलती हैं। एनी स्किन, क्योंकि अय्युमा का वर्ड यूज हुआ था, अय्युमा का मतलब है कोई भी स्किन, यानी खाल की बात हो रही है, इंसान की स्किन की बात नहीं हो रही। खाल जो है वो उसकी जब टैनिंग का प्रोसीजर हो जाए, यानी उसको टैनिंग को उर्दू में मुझे नहीं पता कि क्या कहते हैं, लेकिन टैनिंग का मतलब ये है कि वो ट्रीट हो जाए, ठीक है, तो वो पाक हो जाती है। अय्युबा की वर्ड की वजह से कोई भी खाल पाक हो जाएगी, ठीक है। इससे हमें ये पता चलता है कि जो सांप की स्किन है, जो मगरमच्छ की स्किन है, या अब मेरे ख्याल है गेंडे की स्किन तो शायद नहीं कोई कप पहनने के लिए इस्तेमाल करता है, लेकिन बहरल जो भी जानवर हैं उनकी जो लेदर प्रोडक्ट्स हैं, बैग्स हैं, पर्सेज हैं, इस तरह की चीज़ें हैं, बेल्ट शेल्ट, ये चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ जो है वो, जैसे लास्ट टाइम आपको याद होगा कि जब मैंने डॉग वाली आपको हदीस पढ़ाई थी तो हमने ये बात समझ ली थी कि जी वो नजिस नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आपको एहतियातन एक बात पढ़ाई थी कि अगर वो आपके हाथ को या पाँव को चाट ले तो आपने हाथ धोने। सिमिलरली हमें पता है कि ये एनी का मतलब है कोई भी, लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि स्कॉलर्स कहते हैं कि जो पिग है, पिग को हम इस एनी में इंक्लूड नहीं करें। उसकी रीज़न ये है कि पिग जो है, क्योंकि कुरान में स्पेसिफिकली खंजीर को हराम करार दे दिया गया है, उसका जिक्र आ गया है, तो इसलिए इसमें जो पिग की खाल है वो इंक्लूड नहीं होती। अगर हम प्योरली वर्डिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखें कि हर खाल, तो उसमें तो ऑब्वियसली पिग की खाल भी आ जाती है, लेकिन बीइंग मुस्लिम, जस्ट ऑन टू बी ऑन सेफ साइड, इसमें आप अपने दिमाग में यही रखें। और मेरा नहीं ख्याल कि हम में से कोई इंटरेस्टेड भी होगा कि हम पिग की खाल के जूते और पर्स कैरी करें, बट ये कि हदीस को समझने के लिए, टू बी ऑन सेफ साइड, पिग जो है वो इसमें एनी में इंक्लूडेड नहीं है, उसको आप साइड पे कर दें। लेकिन उसके अलावा मगरमच्छ, सांप, क्योंकि स्नेक भी बहुत कॉमन है, स्नेक स्किन की चीज़ें भी आपको बहुत मार्केट में नज़र आती हैं, और क्रोकोडाइल स्किन भी बहुत नज़र आती है। इसके अलावा बाकी तो आपकी कैमल वगैरह है, या जो काउ लेदर है, गोट लेदर या शीप लेदर, वो तो ऑब्वियसली उसमें कोई मसला नहीं है, ठीक है। और अय्युमा का जो वर्ड है वो हमने बात कर ली कि ये जनरल है, इसका मतलब है कोई भी, तो जब कोई भी कह दिया तो उसमें कोई भी जानवर आ जाएगा, लेकिन इसमें मैंने आपको एहतियात ये बताई है कि आपने पिग को इसमें से आउट रखना है, ठीक है। अच्छा जी, अब आ जाते हैं हम हदीस नंबर 17 पे। हदीस नंबर 17 जो है ये जो नरेटर हैं, ये नए नरेटर हैं हमारे पास, सलमा बिन मुहब्बिक। इनको मुहब्बिक भी कहते हैं और सलमा बिन अल मुहब्बक भी कहते हैं, यानी बे के नीचे जेर भी है कहीं पर, और बे के नीचे जबर भी कुछ जगहों पे है, तो ये दोनों ही नाम में मुझे स्पेलिंग्स इनके मिले। रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्दा जानवरों के चमड़े को रंगना ही इनकी तहारत और पाकीज़गी है। अब यहाँ पर क्या वर्ड आ गया? मुर्दा जानवर। पहले क्या वर्ड था? पहले में था कोई भी जान नहीं, पहले था कि खाल की बात हुई जनरल, दूसरे में था कोई भी खाल। अब क्या हो गया? मुर्दा जानवर। यानी जो रूलिंग्स में डिफरेंस है इस टॉपिक को लेके, वो इन अहादीस में से कौन सी अहादीस से रूलिंग निकाली जा रही है, कौन सी हदीस से रूलिंग निकाली जा रही है, उसकी वजह से डिफरेंस है, ठीक है। सो यहाँ पर मुर्दा जानवर की आ गई। इस हदीस में कोई ख़ास बात नहीं है, सिर्फ ये कि मैं आपको नरेटर की थोड़ी सी डिटेल बता दूंगी, और इसका जो स्टेटस है वो इब्ने हिब्बान ने इसको सही करार दिया है। इससे अगली जो हदीस है वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें जो नरेटर हैं हमारे पास, सलमा सलमा बिन अल मुहब्बिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इनके बारे में तीन मोटी मोटी बातें आपने याद रखनी है। एक तो ये कबीला कबीला जो था इनका, वो हुज़ैल के नाम से कबीला था, और ये हुज़ैली फिर कबीले के हिसाब से कहलाते थे। और इनका जो है वो एक बड़ा मशहूर वाक़या ग़ज़वा हुनैन का। ग़ज़वा हुनैन में ये हुआ था कि ये लड़ रहे थे, ऑब्वियसली जंग में हिस्सा लिया हुआ था ग़ज़वा में इन्होंने, और उस वक्त इनका बेटा पैदा हुआ था, तो जंग के दौरान ही इनको खबर मिली थी कि इनका बेटा पैदा हुआ है, और ऑब्वियसली खुशखबरी की बात है। लेकिन इन्होंने कहा कि मैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लड़ने में, यानी उनका जो साथ साथ दे रहा हूँ और कुफार के अगेंस्ट लड़ रहा हूँ, उसमें ये जो मैं तीर बरसा रहा हूँ, ये जो मेरे कमान से तीर निकल रहे हैं, इस इन तीरों के निकलने की मुझे अपने बेटा पैदा होने से ज़्यादा खुशी है। यानी वो जो एक जिहाद का एलिमेंट था वो उन पे इतना गालिब था कि उनको उस चीज़ की ज़्यादा खुशी थी कि मैं जिहाद कर रहा हूँ, वर्सेस ऑब्वियसली बच्चे की खुशी भी थी, लेकिन इसकी ज़्यादा खुशी थी। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में ये गवर्नर भी रहे। तो ये इनकी मेन बात थी। बहुत ज़्यादा इनसे अहादीस आपको नहीं मिलेंगी, लेकिन ये क्या पता होना चाहिए। अच्छा जी, लास्ट हदीस पे आ जाते हैं हम। अब ये तीनों हदीस में इसलिए आज पढ़ाना चाहती क्योंकि ये तीनों कनेक्टेड हैं। सो ये है मैमुना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की, और इसका तर्जुमा हम पहले देख लेते हैं।
हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक मुर्दा बकरी के पास से हुआ जिसे लोग घसीटते हुए लिए जा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया कि काश तुमने इसकी खाल ही उतार ली होती। इस पर वो बोले, यानी जो लोग लेके जा रहे थे वो बोले, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो मरी हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया, फिर क्या हुआ? इसको पानी और कीकर की छाल पाक कर देती है। ठीक है। सो ये दाऊद और निसाई के अंदर मौजूद है, स्टेटस इसका सही है। नरेटर जो है मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा जो है, इनकी जो ऊपर टाइपिंग में मेरे से अलिफ गायब हो गया, लेकिन बहरहाल मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा जो है, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं इनसे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ थी। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ आप ये देखें कि जो पहली हदीस हमने पढ़ी थी उसमें खाल थी, दूसरी में कोई भी खाल, तीसरी में मुर्दा की खाल, और चौथे में यानी तीसरी में मुर्दा जानवर की खाल थी, और चौथे में मुर्दा बकरी की खाल, यानी स्पेसिफिकली बकरी आ गई। तो अब कुछ कुछ जगहों पे जब हम इसकी हदीस की डिटेल पढ़ते हैं तो हमें ये डिटेल मिलती है कि ये बकरी जो थी ये मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ही बकरी थी जो मर गई थी, और उसको फिर वो फेंकने के लिए लेके जा रहे थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से पास से गुजरे तो उन्होंने देखा कि लोग इस तरह खींच के लेके जा रहे हैं, जिसपे उन्होंने उसके बारे में कहा कि भाई अब ये तो मरी गई है, तो इसके जो खाल है उससे फ़ायदा उठा लो, क्योंकि जब फेंक देनी है तो ऑब्वियसली फिर वो जब बकरी सड़ जाएगी तो खाल खाल उसकी खाल भी सड़ जाएगी, यूजलेस हो जाएगी। सो उस वक्त उन्होंने एडवाइस दी, और जो लोग थे जो खींच के लेके जा रहे थे, उन्होंने ये कहा कि ये तो मुर्दार है, यानी उनको पता था कि जो मुर्दार है वो वैसे हराम होता है। लेकिन जब उन्होंने हुजूर हमको बताया कि ये तो मर गई है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो वो मर तो गई है लेकिन उसकी जो खाल है उसको पानी और कीकर की छाल से, यानी टैनिंग का एक प्रोसीजर उन्होंने बताया, जो कि पॉसिबली उस ज़माने में वहाँ पर जिस एरिया में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे मदीना में ये प्रोसीजर यूज़ किया हो जाता हो। जो कीकर होता है बेसिकली वो शायद किसी ने जो स्पेशली पाकिस्तान में सिंध वगैरह वाले एरिया में रहते होंगे, आई एम श्योर कि वहाँ पर उन्होंने ज़्यादा देखा होगा, क्योंकि ये वो दरख्त होता है जिसके अंदर बहुत बड़े बड़े कांटे होते हैं। लाइक आप समझें कि उंगली के दो पोर के बराबर या शायद उससे भी बड़े कांटे होते हैं, और बेरी के कांटे छोटे होते हैं और कीकर के कांटे बहुत बड़े होते हैं। तो ये ज़रा जो थोड़ा डेजर्ट टाइप एरिया होता है वहाँ पर पाया जाता है, और उन्होंने कीकर के पत्तों का को पानी के साथ मिला के और उसको पाक करने के लिए बताया। ठीक है। सो ये जो हदीस है इसके साथ हमें इम्पॉर्टेंट काफ़ी सारी जो चीज़ें पता चलती हैं। उसके अंदर हमें पहली चीज़ क्या पता चलती है कि जो मुर्दा जानवर है उसकी मरने के बाद भी उसकी खाल इस्तेमाल की जा सकती है, यानी कोई जानवर, किसी की गाय भैंस या बकरी या कोई भी जानवर मर गया है, आप उसकी खाल उतार के उसको इस्तेमाल कर सकते हैं टैनिंग के बाद। ठीक है। तो पहली चीज़ तो हमें ये पता चल गई कि सिर्फ जो कुर्बानी का जानवर है उसकी खाल नहीं है मतलब इस्तेमाल हो सकती, बल्कि कोई किसी की गाय वैसे भी मर गई, जैसे गांव वगैरह में लोगों के पास होती हैं, और वो मर गई तो उसकी खाल इस्तेमाल हो सकती है ऑब्वियसली, क्योंकि उसका गोश्त तो अगर वो अपनी मौत मर गई है या कहीं से गिर के मर गई है, या इवन कभी कोई जंगल में कहीं पर कोई गया है और वहां पर जानवर उसने मरा हुआ देख लिया है तो उसकी खाल उतार के, लेकिन जंगल में अब उसको टैनिंग करनी आनी चाहिए, तो टैनिंग करके वो इस्तेमाल कर सकता है या इवन बेच भी सकता है। ठीक है। इससे एक दूसरा फायदा हमें ये पता चलता है कि जो मुर्दार जानवर है उससे इस तरह फायदा उठाया जा सकता है, यानी वो बिल्कुल यूजलेस नहीं होगा, उसकी स्किन जो है वो उतार के और उसको टैनिंग करके इस्तेमाल किया जा सकता है, तो मुर्दा जानवर से भी कोई ना कोई फायदा निकाला जा सकता है। तीसरा पॉइंट हमें इसमें ये पता चलता है कि जो सींग होते हैं, बाल होते हैं या ऊन होते हैं, ठीक है, वो जैसे फॉर एग्जांपल कोई भेड़ है अब वो मर गई है, तो उसको उसका जो ऊन है, जो वूल है उसकी, उसको पाक करने की ज़रूरत नहीं है, वो पाक होती है, तो उसको आप वैसे ही उसकी ऊन उतार लें, या अगर उसके सींग चाहिए किसी मेडिसिन के अंदर, या कोई भी चीज़ ऐसी बन रही है, कोई डेकोरेशन है या सींग कहीं पर भी यूज़ हो रहे हैं, उसके अंदर भी उसको पाक करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है। या उसका जो बाहर वाले एरिया में जो भी चीज़ जो जिसको आप नॉर्मली काट भी देते हैं, ऐसी चीज़ें जो हैं वो इस्तेमाल की जा सकती हैं, उसको पाक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अलबत्ता ऑब्वियसली जो उसकी स्किन है उसको पाक करने की ज़रूरत है। अब ये जो चारों हदीसें हमने पढ़ी हैं तीन, लेकिन क्योंकि पहली वाली में दो पार्ट थे, एक सही मुस्लिम वाला था और दूसरा जो सुनन अरबा वाला था वो था। ये चार हदीसें जो हैं ये बेसिकली इकट्ठी पढ़ाने का मकसद ये था कि इसमें जो लेदर को लेके या टैनिंग के बाद स्किन को लेके टोटल हमारे पास चार ओपिनियंस आते हैं उल्मा के। ठीक है। पहला ओपिनियन हमारे पास है कि सारी स्किन किसी भी जानवर की
سوائے मैंने आपको ब्रैकेट में कहा है कि याद आपने रखना है कि पिग को छोड़ के बाकियों की जो स्किन है, चाहे वो शेर है, चाहे वो चीता है, चाहे वो जेबरा है, चाहे वो सांप है, हलाल है हराम है, वो उससे हमें कोई कंसर्न नहीं। हर तरह की स्किन जो है वो टैनिंग के बाद काबिल इस्तेमाल हो जाएगी। पहला व्यू ये है। और सबसे जो देखें, बहुत सारी दफ़ा एक मैं जो बात आपको समझाना चाह रही थी लास्ट टाइम भी, कि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जो प्रूफ्स हैं वो दो या तीन डिफरेंट जो ओपिनियंस हैं उनके एक जैसे होते हैं, स्ट्रांग होते हैं, दोनों के स्ट्रांग होते हैं। जो कह रहा है कि हाँ ये जायज़ है उसका भी स्ट्रांग है, जो कह रहा है कि नहीं इसमें ये टर्म्स एंड कंडीशंस है उसका भी स्ट्रांग है, एविडेंस भी स्ट्रांग है, प्रूफ जो है उनके पास। लेकिन उसमें फिर क्या करते हैं हम, उसमें हम दो तीन और चीज़ें देखते हैं, जैसे मकासद शरिया। यानी अगर किसी की जान बच रही है, किसी का माल बच रहा है, किसी की इज्जत बच रही है, किसी का दीन बच रहा है, तो फिर हम उस ओपिनियन को लेते हैं, दोनों ओपिनियन में से जिसमें मकासद शरिया पूरे हो रहे हों। ठीक है, यानी शरीयत के जो मकासद हैं, मकसद है शरीयत का, वो जान माल औलाद, आपके दीन और ईमान। आई थिंक मैंने ये पांचों से ही गिनवाए हैं। लेकिन बहरहाल ये कि जो पांच आपकी चीज़ें हैं बेसिक, जो उसकी हिफाजत के लिए मकासद शरिया होते हैं। तो फिर हम दोनों, अगर कोई आपकी उल्मा का जो उसमें कॉन्फ्लिक्ट हो, कॉन्फ्लिक्ट इन अ सेंस कि दोनों अगर ऑपोजिट कह रहे हैं, तो फिर उसमें से वो देखेंगे जिसमें मकासद शरिया एंटरटेन हो रहे हों, या फिर ये कि जिसमें लोगों के लिए आसानी हो रही हो। यानी लोगों को दिक्कत में डालना दीन का मकसद नहीं है, दीन का मकसद आसानी करना है। तो जो ऑल टाइप्स ऑफ स्किन आर प्योर आफ्टर टैनिंग वाली चीज़ है, ये सबसे अथेंटिक या मेजर जो उल्मा है उनका इसलिए इसके ऊपर एम्फेसिस है, क्योंकि नॉर्मली आप मार्केट में जाएं, आप देखें इतनी बड़ी मार्केट होगी है, उसमें इतना लेदर का प्रोडक्ट है, तो उसमें फिर अगर आप ये डिस्टिंग्विश करने लगे कि अच्छा ये वाली गाय की है, तो ये गाय पता नहीं ज़िबा हुई थी कि नहीं, गाय मर ना गई हो गिर के, और ये वाली जो है ये पता नहीं क्रोकोडाइल हराम है। मतलब नॉर्मल बंदा तो इन चीज़ों में नहीं पड़ता ना, उसको तो नहीं पता कि क्रोकोडाइल सी वाटर का क्रोकोडाइल था या रिवर का क्रोकोडाइल था। अब सी वाटर का क्रोकोडाइल है तो हो सकता है कि वो उस वाली हदीस के अंदर आ जाए जिसमें हमने कहा था, जो पहली हदीस पढ़ी थी, कि समंदर का जानवर जो मुर्दार है वो हलाल है। ठीक है, तो आम बंदे की इतनी सोच नहीं है, तो एक नॉर्मल बंदे के समझने के लिए ये पहली हदीस जो मुस्लिम वाली थी और साथ में जो एनी वाली जिसमें अय्युमा का वर्ड था, वो काफ़ी है कि कोई भी जो है, चाहे वो सांप की है, चाहे वो शेर की है, चाहे वो चीते की है, चाहे वो लोमड़ी की है। अब देखें ना, बहुत सारे लोग बर्फानी जगहों पर रहते हैं, उनको फॉक्स फर चाहिए होता है। लोमड़ी की उनको मजबूरी है, क्योंकि वो ठंड इतनी ज़्यादा होती है, तो उनको फॉक्स फर वाली जैकेट्स और इस तरह की चीज़ें चाहिए होती हैं। सो पहला ओपिनियन ये आ गया। सेकेंड ओपिनियन हमारे पास ये है कि जो सिर्फ हलाल जानवर हैं, यानी जो गाय बकरी ऊंट, जो हलाल जानवर हैं जिनको खाया जा सकता है, उनकी खाल जो है वो जायज़ है, जिस चाहे वो ज़िबा किए जाएं शरई तौर पे, या वो गिर के मर जाएं या अपनी तबी मौत मर जाएं। लेकिन सिर्फ हलाल जानवरों वाली जो खाल है वो जायज़ है, लेकिन टैनिंग ऑब्वियसली उसमें करना ज़रूरी है। ये सेकंड ओपिनियन है। थर्ड ओपिनियन हमें इसमें ये मिलता है कि सिर्फ हलाल जानवर अगर ज़िबा हुआ हुआ है, यानी अगर वो गिर के मर गया है या वो अपनी तबीयी मौत मर गया है, तब नहीं। लेकिन अगर वो ज़िबा हुआ है तब उसकी खाल की लेदर, यानी उसका टैनिंग के बाद वो खाल इस्तेमाल की जा सकती है। तो ये बड़ा एक आप समझें कि जो इस वक्त की हालात हैं, जो हमारी इस वक्त मार्केट के हालात हैं, जिस तरह चीज़ें मिलती हैं, उसमें लोगों के लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी ये चीज़ कि अगर वो गाय की ही लेदर ले रहे हैं, लेकिन अब वो ये जाके फैक्ट्री वाले से तो चेक नहीं करेंगे ना कि ये गाय क्या ज़िबा हुई थी। स्पेशली जो लोग बाहर ऐसे मुल्कों में रहते हैं जहाँ गाय ज़िबा मिलती ही बहुत कम है, यानी नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, तो ये दिक्कत हो जाएगी लोगों के लिए। ठीक है, इसमें चौथा ओपिनियन जो है वो ये है कि कोई भी खाल जायज़ ही नहीं है इस्तेमाल के लिए। ठीक है, तो इसमें जो है ना वो बेसिकली एक हदीस कोट की जाती है जो अब्दुल्ला इब्न उकैम जो हैं वो उनसे रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है। और उसमें कुछ उलमा कहते हैं कि उस हदीस के अंदर, उसमें बेसिकली मैं आपको मफहूम बता देती हूँ कि उन्होंने कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल से पहले अब्दुल्ला इब्न उकैम जो है उन्होंने कहा कि मेरे पास एक लेटर आया था जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया था कि खाल को इस्तेमाल नहीं करना। ठीक है, जानवर की खाल को इस्तेमाल नहीं करना प्रोहिबिट किया था। अब इसके अंदर कुछ जो एक नरेशन है उसमें तो उल्मा कहते हैं कि वो ज़ईफ़ हदीस है, यानी उसकी जो रावी हैं उनकी चेन में मसला है। लेकिन दूसरे जो उल्मा हैं, जो एक और वर्जन है उसी हदीस की, उसकी चेन तो ठीक है, लेकिन उसमें जो मैंने आपको दुबेगा का वर्ड बताया था जिसका मतलब था टैनिंग, वो दुबेगा का वर्ड नहीं है। इसका मतलब ये कि इससे ये साबित हुआ कि कच्ची खाल तो हमें पता है कि जो टैनिंग नहीं है
وہ تو استعمال کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ پہلی حدیث میں ہی ہم نے یہ پڑھی تھی کہ ٹیننگ ہوگی تو وہ پیوریفائی ہوگی. لہٰذا یہ جو عبداللہ ابن اکیم والی حدیث کو لے کے جو علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ کسی بھی قسم کی جائز نہیں ہے، although کہ یہ بہت چھوٹا ایک گروپ ہے جو یہ کہتا ہے کہ کسی بھی قسم کی کھال کا استعمال نہیں کر سکتے، لیکن اس کھال کے اندر کیونکہ جو بڑے علماء ہیں وہ اس کو ایسے پریڈکٹ کرتے ہیں کہ اس میں ٹیننگ کا ورڈ یوز نہیں ہوا، تو کچی کھال تو ہمیں بھی پتہ ہے کہ وہ کوئی بھی کچی کھال چاہے وہ بکری کی کیوں نہ ہو، وہ ٹیننگ کے بغیر پاک نہیں ہو سکتی اور آپ اس کو نہیں استعمال کر سکتے. ٹھیک ہے، تو یہ ڈفرینس آف اوپینین چار تھے. لانگ اسٹوری شارٹ، آپ نے صرف یہ یاد رکھنا ہے کہ پگ کے علاوہ جتنی طرح کی کھالیں، ہم صحیح مسلم اور اربع سنہ کی جو پہلی والی دو حدیثیں تھیں ان کو اسٹک کر رہے ہیں، کیونکہ جو آپ دیکھیں یہ جو حدیث نمبر 17 ہے اور جو حدیث نمبر 18 ہے یہ جنرل نہیں ہے، یہ ایک سچویشن کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کی. لیکن جو حدیث نمبر 16 ہے ہمارے پاس، اس کے دونوں پارٹس، دو الگ الگ نریشنز ہیں دو الگ الگ کتابوں میں، جن میں تھوڑا سا ورڈز کا ڈفرینس ہے، لیکن اس میں جنرل ایک پرمسبلٹی ہے. تو جب عام چیز کہہ دی گئی تو پھر اس کو غیر ضروری طور پہ ڈبے میں بند کرنا ضروری نہیں ہے. تو اس لیے آپ نے یاد یہ رکھنا ہے کہ آپ چاہے اسنیک والے بوٹس خرید لیں یا آپ چاہے بیگس خریدیں کروکوڈائلس کے، بٹ مطلب یہ ضرور دھیان کر لیں کہ اب اینیمل رائٹس کا بھی تھوڑا سا غیر ضروری طور پہ پیسے نہ خرچ کریں، اسراف نہ کریں، لیکن بہرحال یہ کہ کھال استعمال ہو سکتی ہے. سو آئی ہوپ کہ ٹائم ہمارا ہو گیا ہے، آپ لوگوں کو آج کی کلاس سمجھ آئی ہوگی. اس کو لے کے کوئی کوشچن ہو، کل انشاءاللہ ہم حدیث نمبر 19 کریں گے، 20 کریں گے اور 21 نمبر کریں گے. آئی ہوپ کہ کل کی کلاس اگر ہم نے ادھر ادھر کی ذرا باتیں کم کی تو چھوٹی ہوگی، لیکن میں کوشش کروں گی کہ ہم ٹائم یوٹیلائز کر لیں اور ہم کچھ ایک آدھا ایکسٹرا بات کچھ پڑھ لیں. سو آئی ہوپ کہ کلاس سمجھ آئے ہوگی. جو پڑھا ہے اس کو سمجھیں، اس کو ریوائز کریں، اس کے نوٹس بنائیں، نوٹس میں چھوٹی چھوٹی مین باتیں لکھیں، ایکسٹرا جو میں آپ کو ایکسپلین کرنے کے لیے باتیں کرتی ہوں وہ نہ لکھیں. اور کسی اور کو آگے ضرور پڑھائیں، اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے امی ابو کو، اپنے ہسبینڈ کو، اپنے بچوں کو، جو آپ کو ملے، جو آپ کی بات سنتا ہو اس کو بٹھا کے ذرا پڑھا دیں. ایک تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو آپ نالج دیں گے آگے وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گی. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ ایک دفعہ جب آپ چیز کسی کو بیان کر دیں گے تو آپ کے اپنے ذہن میں وہ بات بیٹھ جائے گی. ٹھیک ہے، سو یہ والی جو ہے وہ میسیجز کچھ آئے ہوئے ہیں، میں دیکھ لیتی ہوں. ٹھیک ہے، کوئی اگر کوئی کوشچن ہو آپ کا تو وہ انشاءاللہ پھر ہم گروپ میں لے لیں گے اور کلاس کو وائنڈ اپ کر لیتے ہیں. کل انشاءاللہ اسی ٹائم پہ ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. جزاک اللہ خیر فار اٹینڈنگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.